come to the place which is called Calvary. There they crucified him and the malefactors, one on the right hand and other on the left. Then Jesus said, Father, forgive them, for they know not what they do. And they partnered their raiment and cast lots. बस खुदावंद के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरी तरफ से, मेरी फैमिली की तरफ से और द होली फैमिली चर्च की पूरी कलीसिया की तरफ से आप सबको आज का खूबसूरत और मुबारक दिन मुबारक हो। जैसे कि हम सब ने पढ़ा है आज के सलीबी कलमे को, मुक़द्दस लूका की अंजील उसका 23 बाब उसकी 34 आयत में यीशु ने कहा, आए बाप उनको माफ़ कर क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। यीशु मसीह के 7 सलीबी कलमात में से ये पहला कलमा है। इस कलमे में हम सीखेंगे कि यीशु ने ये कलमा किसके लिए, किस वक्त और क्यों, और इस कलमे का क्या मतलब है, और आज ये कलमा हमारी ज़िंदगी में हमें क्या सिखाता है, इसके बारे में सीखेंगे। ये एक माफ़ी का कलमा है। इस कलमे को 2 हिस्सों में जो है बयान किया गया है। पहला हिस्सा जो खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, आए बाप इनको माफ़ कर, ये एक माफ़ी है, और ये यसाया नबी के सहीफ़े 53 बाब और 12 आयत की तकमील है, जिसमें लिखा है उसने ख़ताकारों की शिफायत की। जब यीशु मसीह को गिलगिता की जगह यानी खोपड़ी की जगह पर लेके गए मसलूब करने के लिए, तो यीशु ने जुमे की सुबह 9 बजे के करीब इस कलमे को जो है सलीब पर, यीशु मसीह को जो है सुबह के रोज़ 9 बजे सलीब दी गई, और ये कलमा यीशु मसीह ने 9 से 12 के दरमियान में कहा। यीशु के मुंह से निकलने वाला पहला लफ्ज़ एक दुआ की सूरत में था, जो उसने अपने सताने वालों और अपने दुश्मनों के लिए की थी, जो उसे मसलूब कर रहे थे। क्योंकि कलाम खुदा में लिखा है, मत्ती की अंजील उसके 5 बाब और 45 आयत में, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। दुख की हालत में सलीब पर, दुख की हालत में, तकलीफ़ की हालत में अपने दुश्मनों के लिए दुआ करना कोई आसान बात नहीं थी, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने इस बात को साबित कर दिया कि वो हमसे कितनी मोहब्बत रखता है, और उसने इस दुआ का आगाज़ बाप कहकर किया। आप सब जानते हैं कि यीशु मसीह पर इल्ज़ाम इसी चीज़ का था कि वो अपने आप को खुदा का बेटा कहकर पुकारता है। इस इल्ज़ाम की वजह से खुदावंद यीशु मसीह को सलीब दी गई। लेकिन देखें, यीशु ने खुदा को बाप कहकर इस बात को साबित कर दिया कि वो आज भी अपने इस बयान पर कायम है। मसलूबियत के वक्त भी वो अपने इस बयान पर कायम है कि वो खुदा का इकलौता बेटा है। हम दूसरे हिस्से को भी देखेंगे, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। ये जुमला गुनाहों की गहराई को ज़ाहिर करता है। हमारे गुनाहों का तस्वर बहुत ऊपरी है। हम दिन भर में और अपनी ज़िंदगी में इतने गुनाह कर जाते हैं कि हमें खुद अंदाज़ा नहीं होता कि हम कदम कदम पर क्या कुछ कर रहे हैं, क्योंकि हम कलाम की रोशनी में नहीं होते हैं। जब हम खुदा के नूर में आ जाते हैं तो हमें उस बात का अंदाज़ा होता है कि हम जो है कि अपनी गुज़री ज़िंदगी में कितने गुनाह कर चुके हैं। इसलिए क्योंकि कलाम खुदा में भी लिखा है, लोग इसलिए नूर के पास नहीं आना चाहते ताकि उनके काम ज़ाहिर ना हो जाए। जब तक हम नूर में नहीं आते हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं। इसी तरह ये लोग जो खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब कर रहे थे, सलीब दे रहे थे, मार पीट रहे थे, ताने कस रहे थे, उनको भी बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि वो ये क्या कर रहे हैं, क्योंकि वो खुदा की तालीम से वाकिफ़ ना थे, वो नूर की रोशनी में ना थे। इसलिए उन्होंने जो है ऐसा उनको यीशु को सलीब दी। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने इनके लिए बाप से शिफायत की कि बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। आए हम इस बात को भी देखते हैं कि यीशु ने दुआ किसके लिए की, क्या रूमी फ़ौज के लिए या पिलातूस के लिए। अगर हम रूमी फ़ौज को देखें तो उनको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि यीशु जो खुदा का बेटा है, जिसे वो मसलूब कर रहे हैं, वो खुदा का बेटा है, वो बादशाहों का बादशाह है। क्योंकि उनका ये रोज़मर्रा का काम था कि वो बहुत सारे लोगों को वहाँ, जिसे खोपड़ी की जगह कहते हैं, मसलूब करते थे, सलीब देते थे। लेकिन पिलातूस ये जानता था कि जिसे रूमी मसलूब कर रहे हैं,
جسے جو ہے لوگ اس کو جو ہے تانے کس رہے ہیں، وہ ایک راست باز شخص ہے، وہ ایک بے گناہ شخص ہے، لیکن وہ مسیح اور خدا اور یہودیوں کی تھیولوجی سے واقف نہ تھا۔ اس کے بعد وہ عام عوام تھی جن کے بیچ میں رہ کے خداوند یسوع المسیح نے بہت سے معجزات کیے، ان کی بیماریوں کو دور کیا، ان کے جو ہے گناہوں کو معاف کیا۔ وہ جانتے تھے کہ خدا کون ہے اور مسیح کون ہے، یہ اس کی تھیولوجی سے واقف تھے، لیکن یسوع کو ماننے کے لیے تیار نہ تھے۔ اس لیے انہوں نے یسوع کو رد کر دیا۔ اور پھر سردار کاہن اور فقی فریسی تھے جو یہ سمجھتے تھے کہ یسوع ان کی کرسی کے لیے، ان کی پوزیشن کے لیے، ان کے اختیارات کے لیے ایک خطرہ ہے، اس لیے وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی پوزیشن پر، ان کے اختیارات پر، ان کی کرسی پر کسی بھی چیز کا خطرہ آئے، چاہے وہ خدا کا بیٹا ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے انہوں نے عام عوام کو بھڑکایا کہ وہ یسوع کو رد کر دیں اور اسے بالکل قبول نہ کرے، اور عوام ان کے بہکاوے میں آ گئی۔ حالانکہ وہ عوام یسوع کے ساتھ جاتی تھی، یسوع کی تعلیم کو جو ہے وہ دیکھتی تھی، اور یسوع جو ہے ان کے بیچ میں رہ کے بہت سارے معجزات کرتا تھا، لیکن وہ یسوع کو قبول نہ کر سکے۔ وہ اچھے چرواہے بننے کی بجائے پھاڑنے والے بھیڑیے بن گئے، کیونکہ عوام سوچتی تھی کہ جب مسیح یسوع اس دنیا میں آئیں گے تو یہ فقی فریسی جو ہے وہ ہمیں بتا دیں گے، کیونکہ وہ خدا کے کلام کو بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ اب یہ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ یسوع نے یہ دعا کس کس کے لیے کی؟ کیا رومی فوج کے لیے، یا پلاطوس کے لیے، یا عام عوام کے لیے؟ کس کے لیے خداوند نے یہ دعا کی؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ خداوند کی رحمت لا زوال ہے، اس کی محبت کی کوئی حدود نہیں ہے۔ اس نے 1 یا 2 یا 3 کے لیے دعا نہیں کی، اس نے بلکہ ان سب کے لیے کی جو وہاں پہ موجود تھے، جو یسوع کو مصلوب کر رہے تھے، جو ہے اس پر لان تان کس رہے تھے، اس کو تماچے مارے تھے، ان سب کو جو ہے ان سب کے لیے یسوع المسیح نے باپ سے شفاعت کی اور کہا ہے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ یسوع کی رحمت ہر کسی کے لیے تھی، اور اس کا رزلٹ فوری طور پر تب ملا جب ڈاکو کو، جو کہ یسوع کے ساتھ مصلوب کیا گیا تھا، اس نے نجات حاصل کی، کیونکہ یسوع آیا ہی اس دنیا میں اس لیے تھا کہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں، اس کی معافی سے ہم نجات حاصل کر سکیں۔ یسوع اس طرح، اور ہم دیکھیں گے کہ یسوع کس طرح دعا کرنے سے ہم کیا سیکھتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا، متی کی انجیل اس کے 5 باب میں لکھا ہے کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو، جیسے کہ ہمارا نجات دہندہ جان کرنے کی حالت میں ہمارے لیے شفاعت کر رہا ہے۔ پھر ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ یسوع گناہوں کی معافی دینے کی قدرت رکھتا ہے، اس لیے صلیب پر ڈاکو کو معاف کر کے اور اس کو نجات دے کر یہ ثابت کر دیا کہ گناہ چاہے کیسا بھی ہو، کسی بھی حالت میں ہو، وہ ہمیں معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہم جب خدا کے آگے اپنے دلوں کو جو ہے غرق کر لیتے ہیں، سچے دل سے یسوع کے آگے معافی مانگتے ہیں، تو وہ ہمیں معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ وہ آج بھی زندہ ہے اور باپ کے دائیں طرف بیٹھا ہے اور ہماری شفاعت کر رہا ہے۔ رومیو کے خط 8 باب 34 آیت میں لکھا ہے، جو کوئی مجرم ٹھہرے گا، مسیح یسوع وہ ہے جو مر گیا تھا بلکہ مردوں میں سے بھی جی اٹھا ہے اور باپ کے دائیں طرف ہے اور ہماری شفاعت کرتا ہے۔ اور پھر عبرانیوں 7 باب 25 آیت میں لکھا ہے، اس لیے جو اس کے وسیلہ سے خدا کے پاس آتے ہیں وہ انہیں پوری نجات دے سکتا ہے، کیونکہ وہ ان کی شفاعت کے لیے ہمیشہ زندہ ہے۔ آمین، ہلیلویہ۔ تو ہمیں بھی یہی آج کرنا ہے کہ ہم جو ہے اب خداوند یسوع المسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کریں۔ عبرانیوں 10 باب 22 آیت میں لکھا ہے، تو آؤ ہم سچے دل اور پورے ایمان کے ساتھ اور دل کے الزاموں کو دور کر کے دلوں پر چھینٹے لے کر اور بدن کو صاف پانی سے دھلوا کر باپ کے پاس چلے آئیں تاکہ ہم نجات حاصل کر سکیں۔ آج ہمیں یہی کرنا ہے کہ جو ہم نے اپنی زندگی میں، اپنی بیتی زندگی میں جو بھی گناہ کیے ہیں، ہمیں خدا کے نور میں آ جانا ہے تاکہ ہم ان گناہوں سے معافی حاصل کر سکیں، تاکہ ہمارا زندہ خدا جو باپ کے دائیں طرف بیٹھا ہے، ہماری شفاعت کر رہا ہے، وہ ہمارے لیے جو ہے اچھے سے اچھا بولنے والا بن سکے کہ یہ میرا بیٹا اور یہ میری بیٹی ہے۔ خداوند آپ سب کو اس کلمہ کے وسیلہ سے اور اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ آمین۔